स्टूडेंट होता है ना, उसको अपनी टीचर के साथ बड़ी मोहब्बत, बगैर आपने खुद भी एक्सपीरियंस किया होगा कि जान पहचान भी नहीं ना जान पता होता है कि कितनी मोहब्बत। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला, ये तो ऑनेस्टली बात की बात है ना जो रसूल अल्लाह ने बताया कि दिन ऐसा होगा, वल्लाही इस दुनिया में भी ऐसा होने वाले। बस यहाँ से अपने आप को करना होता है, अपने आप की सफाई कर, और सारा वक्त अपने आप को इस मामले में मेरा रब मुझे कैसे खुश, मैंने बस वही काम करना है, इसके अलावा कुछ। कि आज का जो है ऑनेस्टली एक एक लफ्ज जो है ना, कई दफा ऐसा जगह पे ही आप लोग ना अटक जाता है बंदा कि इससे आगे क्या जाऊं, इसमें तो ये भी है, इसमें तो ये भी बात है, इसमें तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुझे ये भी बताया है। बिल्कुल ऐसे एक के किसी तरह से इस बात की जब अमल में ढलेगा तो तभी फायदा ना, अदरवाइज तो कुरान इल्म के लिए लेना क्या मुश्किल, वो तो लेके हम बहस में बता भी सकते, दुआ करे या पाक पर मेरे अमल में आमीन। ये तो बहुत प्यारी है, इसको याद कर लीजिए, बल्कि अपने घर पे लगा दें ताकि आपको बार बार याद आए कि आपका मुकाम अल्लाह सुब्हानहू और आपको पुकारेंगे और क्या कहेंगे, या अय्युहल्लज़ीना आमनू। और इसी से हमारी आज की आयत भी शुरू, तौबा आयत नंबर इंशाल्लाह 38 आज हम, और हम देखें अल्लाह सुब्हानहू ने क्या अहकामात रखे हैं। आऊज़ु बिल्लाहि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ लोग जो ईमान लाए। मैं हमेशा आपको के नीचे जहाँ पे भी या अय्युहल्लज़ीना आमनू का साथ है, नीचे अपना छोटा सा नाम लिख दिया करें, क्योंकि जब भी आप मुसहफ खोलेंगे ना अपना पढ़ लिए, तो आपको लगेगा कि जैसे आपको याद आ जाएगा कि ये आयत में मैंने ये पढ़ा था, इस वक्त मैंने ये बात हो रही थी, इस जैसे हम छोटे छोटे अपने कमेंट्स, तो या अय्युहल्लज़ीना आमनू पुकार है। लेकिन इसके साथ पता है डर क्या लगता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे ये नहीं कहा या अय्युहल्लज़ीना अस्लमू, ए लोगो जो इस्लाम लाए। अल्लाह सुब्हानहू या अय्युहल्लज़ीना आमनू। अब देखें कुरान में अल्लाह सुब्हानहू जन्नत के इतने प्यारे प्यारे वादे किए ना कि आखिर में ये इनाम मिलेंगे, वो सारे मोमिनों के लिए वादे। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सूरह बय्यना में क्या फरमाया, इन्नल्लज़ीना आमनू व आमनू के साथ आमिलुस सालिहात जो है वो लाजिम और मलज़ूम की तरह है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने वहां पे क्या कहा, इन्ना आमनू व आमिलुस सालिहात उलाइका खैर, उलाइका यही वो लोग है, हम खैरुल बरिया, कि यही वो लोग बेहतरीन खलाइक में। अल्हम्दुलिल्लाह, सिर्फ बात ये कि अमल की है ना, कि हम पढ़ के फिर हमें जब पता चले, क्योंकि देखिए ईमान क्या है, तो मैं और आप ये ईमान क्यों अल्लाह सुब्हानहू पुकार रहे हैं कि मैंने शहादत दी, मैंने और आपने शहादत दी है, अशहदु अल्ला इलाहा, कि मैं गवाही अल्लाह के सिवा कोई मेरा माबूद, अल्लाह ही मेरा हाकिम है, अल्लाह ही मेरा मालिक है, अल्लाह ही मेरा खालिक है, अल्लाह ही मेरा मुदब्बिर है। मेरा सारा कुछ अल्लाह ने जो मुझे नेम है, मेरा खामद, मेरी माँ बाप, मेरी औलाद, मेरे रिश्तेदार, मेरे मेरा घर, मेरा कारोबार, सब अल्लाह की नेमतें हैं जो कि अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से मेरे इनाम मिली हैं, और इन्हीं के बारे में उससे सवाल किया। मैं इस बात को से जानती हूँ, इसीलिए तो बात करें कि मैं गवाही। देखिए शहादत देना ना, जो हम जान ही जिसको हम कहते हैं वो शहीद हो गया, वो तो जान का नजराना, वो तो हाईएस्ट लेवल ऑफ शहादा है कि जिसमें बंदे का ईमान इस लेवल का हो कि मेरे रब ने मुझे जो कुछ कहा है, मैं उसके दीन की इशाअत के लिए, मैं उसके दीन की खातिर अपनी जान का भी नजराना दे सकता हूँ। और वो वही बात होती है, जान दी उसी की। हक तो ये है कि हक अदा ना हुआ, कि उसके बावजूद भी बंदा ये सोचे जान तो अल्लाह की थी ना, वो ले उसके रास्ते में लगा दी, वो तो हक भी नहीं मैंने अदा किया, इतना उसने नवाजा और आखिरत में लेला। लेकिन मेरे और आपके, देखिए बात करना तो बड़ा आसान है, मेरे और आपके हम लोगों ने जो शहादत दी है कि मेरा, इसका मतलब क्या है कि मेरा हुक्म जो चलेगा इस दुनिया में वो सिर्फ मैंने बात किसकी माननी है, मैंने अपने रब की बात माननी है। जो मेरे रब को नहीं क्या पता कि मेरे लिए क्या मेरे रब को नहीं पता कि मेरे लिए आसानी है, मेरे रब को नहीं पता कि मुझे क्या पता है। सिर्फ इतनी सी बात है कि उसके हदूद में रहे। हम एक दफा अल्लाह के रास्ते में है ना, तो आपको वो भी हदीस याद है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, एक कदम मैं 10 कदम आगे, तुम चल के आओगे पर, तो अल्लाह सुब्हानहू तो इंतजार में होते हैं कि मेरा बंदा किस वक्त पे। अल्लाह सुब्हानहू से दुआ करें कि हमें या अय्युहल्लज़ीना आमनू की समझ आ, जहां जहां कुरान में हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला मुझे और साथ अल्लाह सुब्हानहू तआला व आमिल हाथ की बात करते हैं, और फिर सूरत बय्यना में जो लोग आमिलुस सालिहात भी करते हैं ना, फिर उसके लिए अजर आप देखें। सुभान अल्लाह, इतनी प्यारी आया लगती है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, जज़ाओहुम इंदहिम जन्नातु अदनिन,
تجری من تحت نہار خالدین ابد، کہ اللہ کی طرف سے جزا وہ ہوگی کہ وہ اس کے وہ جنت عدن جنت وہ ہے جیسے آدم طرح سے اللہ سبحانہ جنت جو عدن ہے نا وہ بھی اپنے ہاتھ، اور وہی جنت اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ عامل الصالحات کے لیے کہ جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا۔ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ اتنا بھی کہہ دیتے نا خالدین فیہا کہ وہ ہمیشہ اس میں رہیں گے تب بھی بات تو پوری ہو جاتی تھی نا، لیکن اللہ سبحانہ ابدا کہ ہمیشہ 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 وہ اس کے اندر رہیں گے۔ رضی اللہ عنہم ورضوا، کہ اللہ ان سے راضی اور وہ اللہ سے راضی ہو۔ یہ پتہ ہے ایسی چیزیں پڑھتے ہیں نا جبکہ ذالک لمن، جو اللہ سے خشیت رکھتے ہیں، جو اللہ سے ڈرتے ہیں، جو اللہ کا تقوی رکھتے ہیں، ان کے لیے یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ساتھ ساتھ دعا کریں، کیا کریں کہ یا پاک پروردگار مجھے ایسا بنا دے جیسا تو چاہتا، یا پاک پروردگار جیسا تو نے فرمایا ہے قرآن میں۔ دیکھیں ہم ایک ایک لفظ پڑھ رہے ہوتے ہیں نا تو قرآن میرے اور آپ کے لیے نازل، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ مشینری بنائی، اللہ کو بہترین پتا ہے کہ ہم لوگ کس طرح سے کام کر سکتے ہیں اور ہماری وسعت کے مطابق ہی ہمیں اللہ سبحانہ احکامات، ایسا نہیں ہے کہ انسانوں پہ اترا ہے، کوئی فرشتوں کے کرنے والے کام تو نہیں تھے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو اللہ کیونکہ صرف ایک دفعہ یہ ارادہ بنا لیتے پھر آسانی ہو، پھر اللہ ہم سب۔ اور اب آنیسٹلی میرا اتنا گھنٹوں بیٹھ کے میں یا ایھا الذین آمنوا، اتنا بڑا وہ کہتے ہیں نا کسی کو پکارنے کی لقب، کسی کا نام بڑا نام، اور وہ بھی کس لیے کہ میں نے شہادت ہے کہ میں اللہ الہ الا اللہ کہ اللہ کے سوا کوئی، ہم کس کو اللہ سبحانہ دیا نا کہ یہ تو ابھی اپنے نفس کو اپنا خدا بنائے بیٹھے ہوتا ہے نا کہ ہماری خواہشات ہماری نفس نے ہمیں پاگل بنا دیا ہوتا ہے کہ ہم پھر بہانے تلاش کریں۔ بیسیکلی ایسا نہیں ہے، بہت سے اللہ کوشش کر رہے ہیں اس راستے دنیا نہیں، نفس نے سارا جہاں وہ اس کے نفس کے ساتھ کہ کیسے میں ایک ایک چیز کو اپنے دیکھیں، نیکی کا قسم بڑی جب کوشش آ جاتے ہیں نا جیسے قرآن کھل جاتا ہے کہ نماز پڑھنا بہت آسان ہو جائے، الحمدللہ میں نمازی ہو گئی ہوں، 5 وقت کی نمازیں بھی تو رکھی، پھر اس کے بعد نیکی کا کام کسی کو ہیلپ کرنا یہ وہ، لیکن اپنے اندر سے نکالنا، اس کو کوئی پوائنٹ کر دے، اب چلو ویسے تو کسی کی ہمت نہیں ہوتی چلو نہ بھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کن چیز، پھر وہاں پہ آ کے ہم سی بات ہے دیکھو نا سارے بھی کر رہے ہیں، وہ تو فلاں جو ہے وہ بھی اتنی نیک ہے، وہ بھی تو ایسے کر رہی ہے، فلاں تو اتنا تو کب سے پہلے سے حجاب لیا ہوا ہے، وہ بھی تو ایسے کر رہی ہے۔ تو میں آلویز یہ کہیں اسلام جو ہے اللہ سبحانہ اب کوئی نبی اب تو ہمارے پاس حاضر، ہم کسی کو یہ نہ سو یہ اگر غلط کر رہے تو فار ایگزامپل ہم میں جاتے ہیں وہاں تو لڑائی اتنی ہوتی ہے، امام تو سارا وقت اس کو بات کر رہے تو اس کو کہہ رہے ہیں کہ یہ غلط ہے وہ غلط ہے، مجھے نہیں جانا، لوگ غلط ہے، اللہ کا پیغام ہمیں یہ بتانا ہے۔ آپ دیکھ ہم کیا اثار چھوڑ، قبر کی زندگی آخر حساب کتاب ہوگا، لیکن قبر کے اندر جنت کی اور دوزخ کی وہ اس کھڑکی کھل تو وہاں پہ جو عمل ہمارے جانے ہیں وہ کون سے، وہ جو صدقہ جاری، جو نیک اولاد چھوڑ کے ہمارے تو عمل بند ہو جائیں گے نا، کچھ ہمارے ساتھ نہیں جانے والا، اس کے بعد جو کیا تھا وہ جائے گا، اس کے بعد کچھ سوائے اس کے ہم نے صدقہ ہوگا۔ اور ہماری نیک اولاد جو آنکھیں تھوڑی دیر رات کو بند کر کیا میری اولاد کا عمل ایسا ہے کہ میرے لیے وہ صدقہ جاریہ بنے گا، یا پھر انہی کا عمل میرے آگے آئے گا کہ اچھا ہے یہ اللہ کی نعمتیں تھیں کہ میں نے ان کو اس قابل بنایا کہ وہ اللہ سبحانہ وہ شہادت دے کہ میں شہادت اللہ کے سوا کوئی، میں شہادت دیتا ہوں کہ اللہ نے مجھ پہ جو ذمہ داری ڈالی اپنے دین کو بلند کر، ہم نے پڑھا نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ سجا تھا، اور اس کے بعد امت کے ہر بندے کا فرض کہ اللہ کے دین کے بلندی کے لیے کوشش، اللہ کے دین کی حفاظت کے لیے کوشش۔ تو کیا کریں گے میرے بعد، کیا میں کر رہی ہوں، کیا میرے بعد وہ کریں کہ اللہ کی پکار ہے اور صرف ہم جو عامل کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ۔ اب یہاں پہ ہم پڑھیں گے آج انشاءاللہ تبوک کا جو غزوہ تبوک، اب آگے پورا کیونکہ منافقین کے بارے میں بہت پیاری آیات، ساری آیات ہی پیاری ہیں، لیکن اس میں اتنا بڑے سبق آپ لوگ کہ یہ غزوہ جو تھا نا غزوہ تبوک، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری غزوہ، اور یہ 9 ہجری۔ اب دیکھیں جتنی بھی جنگیں ہیں اب آپ نے سٹوری کی طرح اس کو اپنے ذہن میں بھی رکھ، یہ 8 سال میں ہوئی ہے، کیونکہ بدر سب سے پہلی تھی نا تو بدر 2nd ہجری اور آخری غزوہ تب یہ 9 ہجری میں ہوا تھا، تو یہ 8 سال کا بیچ کا سارا وہ ٹائم تھا جس میں آپ سوچیں صحابہ کہ ہم نے کتنی جنگیں آلریڈی پڑھ چکے اور آگے پڑھیں گے، کیسے ان کی زندگیاں تھی، کیا ان کے کاروبار نہیں تھے، کیا ان کو وہ انسان نہیں تھے ہماری طرح، وہ انسان ہی تھے نا، لیکن کیوں ان کو رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کا ٹائٹل ملا تھا
क्योंकि उन्होंने अपने आप को, उनको पता चल गया था कि शहादत का मतलब, उनको ये पता चल गया था कि अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह मैं क्यों कह रहा हूँ, और अगर मैंने किया तो उसका मीनिंग क्या है, उसका मतलब क्या है, और मुझे वो हक करके। अब तबूक का वाकया मैं आपको बताती हूँ ना आपको, ताकि आपको पता चलेगा, ताकि आप अगली आयत आप लिए आसान हो जी। बहुत प्यारी, बिल्कुल ऐसे सोचिएगा जैसे सोने से पहले आप बच्चों को सुनाती हैं। अब 8 हिजरी में आपको याद है हमने पहले पढ़ चुके, फतह मक्का हुआ था। अच्छा, इसी में पढ़ा ना सूरत तौबा में। अब 8 हिजरी में आप देखें सहाबा चले हैं, राइट, पहले भी हो रही है, लेकिन सिर्फ 8 हिजरी मौता, जिसमें 3000 सहाबा और 2 लाख का लश्कर, और वहां पे कामयाबी। उसके बाद फतह मक्का, उसके बाद हुनैन। अभी हमने हुनैन में, आपको याद है कि जब एक वादी से चारों तरह से थी, जब उनकी बारिश होने शुरू, कैसे सहाबा बेचारे इधर उधर बिखर गए, अल्लाह ने पुकारा फिर उनको, और फिर कैसे वो जमा हुए थे, फिर कैसे बाद में उनको फतह हुई। और उसके बाद ताइफ का गज़वा हुआ। ये सारा 8 करने के बाद सहाबा वापस मदीना में। तो उस जमाने में क्योंकि जाते थे तिजारत के लिए, सहाबा जाते थे तो शाम की तरफ तिजारत के, अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चला तिजारती काफिला आया, और उन्होंने ये बताया कि रोमी जो है ना, रोम के बादशाह हरकल, उसका डिफरेंट नाम भी आता है, कि वो तैयारी कर रहे हैं। और ये देखे ये कौन थे, रोमी, उस जो रोम का बादशाह था, ये सुपर पावर, सबसे बड़ी पावर, राइट, वो पूरी तैयारी कर रहे हैं मुसलमानों को उनके घर के अंदर खत्म कर, मतलब मदीना में आके हमला करें और वहीं मुसलमानों को खत्म कर दे। क्योंकि उनको पता था कि पहले वो मौता की जंग जीत चुके थे और फिर फतह मक्का हुई, तो उनको ये डर था कि ऐसा ये तो सारी तरफ आते जा रहे हैं। अब जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो मदीना कितना सा, तो सहाबा कहते हैं कि ये हालत थी कि हमें रात दिन एक खतरा नहीं होता, जैसे वो था कि किसी वक्त भी हमला हो। उसमें आप देखें मुनाफिकीन का आप किरदार देखें कि ये पहला मुकाम हो में अल्लाह, शुरू में हमने पढ़ा अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा इनको दरगुजर करो, उनको छोड़ दो, इनको इग्नोर करो, क्योंकि अभी तो दीन फैल रहा है, अगर तुम इनके पीछे लग जाओगे तो फिर दीन का काम नहीं होगा, इनको रहने दो, ये अपने काम जो भी करें, तुम दीन की तरफ अपने आप को। ये पहला 9 हिजरी आ गई, 10 हिजरी में तो वसाल हो गया। तो ये बता, फिर आखिरी हुक्म आ गया कि अब इनके साथ तो आप लोगों ने क्या सुना। अब यहाँ पे मुझे एक बात याद आती है, बहुत से लोग कि डोंट बी जज, ये बात भी हमने इतनी ट्विस्ट कर कि हम किसी को देख के ना, हम ये भी, क्योंकि बहाना क्या हो गया, किसी को अब बात वो नहीं अनिल मुनकर कैसे करेंगे, तो हम ये कह के अपनी जान छुड़ा देते। डोंट बी जजमेंटल, किसी को आप बुराई कर देखते हैं, किसी को आप गलत तरह से ड्रेसअप देख रहे हैं, कुछ करते देख रहे हैं, आपने डोंट बी जजमेंट। हमें क्या पता दिल कितना नहीं। यहाँ पे एक बात क्लियर करे दिल पे, डोंट बी जजमेंट क्या मतलब। एग्जाम्पल अपनी मस्जिद में देख, वहां पे देखा और आप ये ना सोच कि आइए बड़ी नेक बनने, पता है मुझे असल में ये ऐसे होगी, आप किसी से ऐसे बात कर, जिस जगह पे है ना जो आपकी आंखों, यही बात अगर खुदा ना खास्ता आप किसी को शराब खान या आप किसी को ऐसी जगह पे देखते हैं, वहां पे तो ये नहीं होगा कि नहीं हो सकता है कि इसके दिल तो नेक होगा ना, दिल वैसे ही बैठे हो, ऐसा नहीं। हम मुसलमानी इंसान को अल्लाह सुब्हानहू तआला का हुक्म कि जाहिर पे हमने गुमान कर, जितनी सजाएं हैं, आप कोई भी सजा देखें, आप जितनी भी इस्लाम के लिहाज से देखते हैं या दुनिया के लिहाज से देखते हैं, वो जाहिर पे गुमान है, दिल पे गुमान करके कोई सजा नहीं। तो इसलिए अगर आप किसी को बुराई करते देखते हैं तो खुदा के लिए उसको बुरा कहें, उसको बुरा जाने, उसको अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश करें, अपना पल्लू मत छुड़ाइए कह के मेंटल मुझे नहीं इसके बारे में कहना, आंखें देख या कान सुन और ये कह के हम पतली गली से निकल। हमने सारी बातें भी ट्विस्ट करके अपने अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए आसानियां। अब यहाँ पे क्या था कि मुनाफिकीन के बारे में वाज़ेह अहकामात थे कि इनके साथ क्या सलूक किया जाएगा। इंशाअल्लाह जब वो आयत आएंगी तो हम उनके बारे में देखेंगे। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया कि अनाउंस कर, पहली दफा ये था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्लियरली अनाउंस कर दिया कि हम मौता की जंग के हम जा रहे हैं, सॉरी मौता के लिए जा रहे हैं, और हमारा जो मुकाबला है वो के साथ है, और उसके लिए आप लोग जरा इमेजिन, मैं आपको पिक्चर अपने ज़हन में रख कि क्या वक्त था, सख्त रजब और शबान के दरमियान का ये वक्त। और जब मैं आपको कहती हूँ ना हिजरी का वक्त है, तो आप में से अक्सर लोग जो नॉलेज है उनको तो पता है, लेकिन बहुत से लोग नया नया सुन रहे होते हैं, तो उनके लिए मैं बता दूं, क्योंकि मक्का का दौर जो था ना 13 साल, तो वो इसमें काउंट नहीं होता। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले साल मदीना में आए थे ना, तो दैट वाज द फर्स्ट हिजरी, और हमारा इस्लामिक कैलेंडर जो है ना वो वहां से फिर स्टार्ट होता है। दैट्स व्हाई हम कहते हैं कि सेकंड हिजरी हुआ और 10 हिजरी रसूलुल्लाह का वसाल हो गया, मदीना में 10 साल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इसलिए इस तरह से जब मैं बात कर रही होती हिजरी, तो मैं थोड़ा सा यहाँ। अच्छा जी, अब ये क्या था कि जब ये अनाउंस
अनाउंस हो गया तो सहाबा तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह वो तो तैयार हो गए। अब आप देखिए, आपने वो सुना होगा ना कि हजरत उमर वाली बात थी, उमर जब पता चला कि अब जरूरत है सुबह के साथ लड़ने के लिए जाना है, ना सिर्फ जानों की जरूरत है, तुम्हारे मालों की भी जरूरत, राइट। तो अब अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ हुक्म भी आ गया। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके लिए तरगीब दी। साहब उमर कहते हैं कि सबसे पहले अपने सामान लाए तो बड़े दिल, आज तो मैं हजरत अबू बकर हमेशा मुझसे आगे निकल जाते हैं सदका देने के लिहाज से, तो आज मैं उमर को अबू बकर को मात करने वाला। अब क्या हुआ कि जैसे ही वो अपने घर का आधा आधा सामान, एक इधर रख रहे एक इधर रख रहे, आधा सामान लेके आए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखा कि हजरत अबू बकर सिद्दीक से वहां पे, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि अबू बकर क्या छोड़ के आए हो? तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कहा कि मैं अल्लाह और उसका रसूल छोड़ के आया हूँ, क्योंकि वो सारा घर का सामान उठा। हजरत आयशा से एक हदीस आती है कि वो दीवार पे ना हाथ लगा के देख रहे थे, तो कि मैंने पूछा कि अब अपने बाप से कि आप क्या देख रहे हैं? उन्होंने कहा कि मुझे याद है मैंने एक सुई यहाँ पे लगाई थी, मतलब सुई तक भी लेके आ गए, मैं क्या छोड़। ऐसी नहीं रदी अल्लाह अन वाली बात है। और हजरत उमर कहते हैं कि मैंने कहा अबू बकर आप हमेशा मुसरत उस्मान ने देखा, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेंबर पे बैठ लोगों को तरगीब दे रहे थे कि अल्लाह की राह इतना होगा, अल्लाह सुब्हानहू तआला ऐसे। तो कहते हैं हजरत उस्मान 3 मरतबा खड़े। पहली दफा उनका मैं 100 ऊंट देता हूँ और साथ उनके कजावा और सामान के। फिर थोड़ी देर के बाद खड़े, फिर कहते हैं मैं 200 ऊंट देता हूँ कजावा के साथ और उसके सामान के साथ। फिर थोड़ी देर के बाद खड़े कि मैं 300 ऊंट और इसके लिए 1000 उन्होंने दिनार दिए। तो इतने खुश ने कहा कि उस्मान आज के बाद तुम जो भी अमल करोगे ना तो अल्लाह तुम्हें इसका कोई जरर नहीं हो। देखिए इसका ये मतलब नहीं था कि तुम कोई भी अल्लाह ना करे कोई गलत काम करो या गुनाह के काम करो कोई जरर नहीं होगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला और ऑनेस्टली ये बात मैंने पहले भी आपको कि हमें ये लगता है ना कि ये दुनिया वाली कि ये काम जो हम पहले कर रहे थे, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एग्जाम्पल, मेहंदी पे जाना मुझे बहुत अच्छा लगा करता था। तो अब मैं लोगों को ये कहती हूँ कि खुदा की कसम मैंने कोई कोशिश की कि मैंने कोई मेरा दिल खराब हो या मुझे ये लगे कि हाय मैं नहीं जा सकती हूँ। अल्लाह सुब्हानहू तआला वो मोहब्बतें ये दिल से उठा देते। अल्लाह सुब्हानहू तआला ऐसे हालात कर देते हैं कि बंदे को ये लगता है कि अगर मुझे वहां पे बिठाया तो मुझे लगेगा मैं आग पे बैठ के, ये हाल हो जाता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला के रास्ते। और यही बात अल्लाह सुब्हानहू रसूलुल्लाह ने कही कि आज के बाद उस्मान कुछ भी करेगा उसको कोई जरर नहीं पहुंचेगी। और अबू ईल के बारी बात लगी, जैसे उन्होंने गरीब थे, पैसा नहीं था पास, पूरी रात जाके मजदूरी हाथ में आया कि 1 सा 2 किलो 1 सा, इतनी खजूर को उजरत में पूरी रात उन्होंने मेहनत किसी के पास जा। तो कहते कि बहुत गुर्बत थी तो अब 1 सा मतलब 1 किलो अपने लिए रख के और मुनाफिक उन्होंने मजाक उनका, लोग इतनी बड़ी सुपर पावर के पास जा रहे हैं और ये इतने लेके जाएंगे। इतना उसको सराहा, इतनी मोहब्बत से उनको हाथ में लिया और वो जितना सामान जमा था ना उस सब इतना बड़ा मुकाम है। देखिए वो भी तो हमारी आप ये कि उनका खानदान था और ये जंग पे जा रहे हैं, पीछे बच्चों ने खाना खाना है, बीवी का है, क्या कर रहे हैं कैसे रहेंगे ये नहीं सोचा उन्होंने। फिर भी जाके इतनी सी खुशी, कहते हैं कि जब 20,000 और इतना बुरा हाल था, गर्मी की शिद्दत, और कहते हैं फल उस वक्त ये आलम था कि फल पक रहे हैं, खेतियां लहलहा रही नहीं, जैसे कहते हैं कि अब फसल कटने का मौसम, और उस वक्त कहत साली का आलम था और सहाबा को उम्मीद थी कि इस दफा फसल अच्छी हुई है तो इंशाल्लाह ये हालात भी ठीक हो जाएंगे। एन उस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म आ जाता है कि निकलो तबूक। इतना सफर लंबा, इतना 800 किलोमीटर, कहते हैं 800 मील का सफर था। और जब आप इसकी हिस्ट्री पे दरमियान में जंगल और इतना खौफनाक रास्ते का भी मुश्किल, आप मक्का वगैरह के हालात आप देखते हैं ना कि कैसे इस पहाड़ों पे हम जाके, और सहाबा कहते इतना सख्त उस वक्त टाइम था उनके कि अगर वो घर से निकलते, उनका तो कारोबार ही ये था ना। आप जरा इमेजिन करें कि कोई जैसे अभी कोरोना था, सबके हालात क्या हो रहे थे, कारोबार बैठ गए थे, अचानक ही पता चला अब जी कोरोना खत्म हो गया है। अब उसके बाद फॉर एग्जाम्पल ईद आ गई, अब फेस्टिवल है, उसमें बिजनेस अच्छा होगा, चीजें ज्यादा बिकेंगी, सब कुछ होगा। एन उस वक्त कॉल आ जाए कि लो सारे और अल्लाह के दीन को तुम्हारी जरूरत है, सब ये इतना मुश्किल वक्त साहबा का, और उसके बावजूद पक्की फसल। और हाल क्या था
کہ اتنے کم سواریاں تھیں، جتنی بھی دیکھیں مسلمان کتنے کچھ، اور اتنے تو حالات اچھے نہیں تھے کہ 18 لوگ ساتھ میں صحابہ کی سواری، ایک اونٹ تھا اور 18 لوگ تھے۔ صحابہ کہتے ہیں کہ کسی دن یہ حال تھا کہ آدھی کھجور ملتی تھی، اور کوئی ایسے دن تھے کہ آدھی درختوں کے پتے اتار کے کھپا۔ یہ کون سی بات ہے؟ 9 ہجری کی بات میں بتا رہی ہوں، فتح مکہ کے بعد یہ حال تھے۔ لیکن دین کا کام کیسے تھے؟ آج تو بہانے ہوتے ہیں نا کہ میں کیسے کروں، میرے تو حالات ہی ایسے نہیں۔ اب آپ دیکھیں یہ سارے نکلے، صحابہ کہتے ہیں کہ پتے کھانے سے ہمارے پہ ورم آ جاتا تھا، ہونٹ سوج، اتنا مشکل سفر جس کی، اور پھر انشاءاللہ یہاں تک ہم کہتے ہیں کہ پھر کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے منافق کی کس طرح، اور پھر وہ 3 صحابی جو تھے ایمان والے لیکن وہ بہانہ تھوڑا سا ان سے ہو گئی غلطی کہ وہ پیچھے رہ گئے، تو اس کی کیا وجہ توبہ کے انشاءاللہ۔ لیکن آج ہو سکتا ہے وہاں تک ہم نہ پہنچے، جہاں تک بھی آج ہم سیکھے سے دعا کریں گے یا پاپا کی ایسے ہی آمین سمین اعوذ باللہ من یا ایھا آمنو، اے لوگ ایمان لائے ہو، مالکم کیا ہو گیا ہے تم، یہ کون فتالا مسلمانوں کو اس ابھار رہے، ان کا جذبہ ابھار رہے، کیا ہو گیا تمہیں، اذا قیل لکم انفروا، کہ جب تمہیں کہا جاتا ہے کہ نکلو فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں، اثاقلتم الی الارض، تو تم زمین کے ساتھ چپک کے رہ جاتے ہو۔ چپک کے آپ کو یاد ہے بچپن میں کبھی کسی سے لڑائی ہوتی یا کچھ ایسے ہوتا تھا تو ہم کسی کو کھینچتے تھے نا، تو چلو میں امی کو بتا رہی ہوں تم چلو، تو وہ کھڑا ہوا بندہ جب بیٹھ جاتا ہے نا تو بھاری ہو جاتا ہے، تو گھسیٹا نہیں جاتا۔ بالکل آپ سوچیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہی بات کی، اثاقلتم الی الارض، کہ تم چپک جاتے ہو زمین کے ساتھ، کہ کیا ہو گیا جب تمہیں حکم دیا جاتا ہے کہ نکلو اللہ کی راہ میں، اردیتم بالحیات الدنیا، کیا تم دنیا کی زندگی پر راضی ہو گئے ہو، من الآخرت، آخرت کے بدلے میں؟ تمہیں آخرت کا نہیں پتا کہ تمہیں وہاں پہ جا کے اس کا کتنا اجر ملے گا؟ تمہیں دنیا کی تمہارے فصلیں پک گئی ہیں، تمہیں یہ نظر آ رہا ہے فصلیں پکیں گی، تمہیں پورا، کیونکہ سال کا پورا انتظام ہوتا تھا، ایسا تھوڑی تھا ہماری طرح کا کاروبار تو نہیں تھا نا کہ چلو جی آج بھی کما لیا تو اگلے پھر سے کر دیں گے، فصلیں ختم ہو گئی کیونکہ پکی ہوئی تھی، تو پھر پورے سال میں کیا ہوگا؟ تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اردیتم بالحیات الدنیا من الآخرہ، کہ آخرت کے بدلے میں کیا دنیا پہ راضی ہو گئے ہو؟ ما متاع الدنیا فی الآخرۃ، کہ دیکھو دنیا کی زندگی کا جو سامان ہے نا وہ آخرت بہت، نہ کرو ایسے، کیونکہ دیکھیں یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس وقت کن کو کہہ رہے؟ صحابہ سے فرما رہے ہیں نکلو تم اللہ کی راہ میں، دیکھو دنیا کی، صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا کی زندگی جیسے سمجھ کے اندر انہوں نے کہا کہ دنیا کی زندگی بالکل اتنی ہے جتنا یہ پانی انگلی، اور جتنا پورا سمندر ہے نا وہ سارے کا وہ آخرت، اتنی بڑی آخرت، تو دنیا کی زندگی کے لیے دنیا تو دھوکے کا سامان ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے اب یہاں پہ تو پہلے پیار سے بتا رہے ہیں نا کہ نہ کرو ایسے، دنیا کی زندگی تم ایسے کر رہے ہو، اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کا غصہ کہ اللہ سبحانہ اللہ تنفروا، آیت نمبر 39، کہ اگر نہیں تنفر تم نکلو گے، یعذبکم عذابا علیما، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہیں دردناک عذاب کا حکم آ گیا تھا، ہر ایک کا نکل سوائے اس کے بیمار تھے یا عورتیں یا بوڑھے تھے وہ پیچھے رہ گئے تھے، یا پھر منافق، بس ساتھ۔ تو اللہ سبحانہ کہ دین کو جب بھی ضرورت ہماری تو یہی حکم کہ دین کے کام کے لیے، دین اشاعت کے لیے دین کی بلو، آج نظر آ رہا ہے نا دین ہمارا کیا حال، ہمیں ضرورت ہے، ہمیں ہماری جتنی وسعت ہے، ہم نے محاذ پہ جا کے نہیں لڑنا، ہم نے جس بھی وسعت کے اندر آپ ہے نا اس میں بیٹھ کے ہمیں اللہ کے دین ہے، اللہ کے دین بلند کر، کیونکہ ہمارا کام ہی یہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ دنیا میں یہی کام دیکھا تھا کہ تم نے جا کے دنیا میں میرے کی اشاعت کرنی، اور ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں یہ جب جاب دی، ہم کیا کر اپنے آپ کو دیکھیے کہ ہمیں کیا، ہمارے گھر بچے سارا کچھ، یہ سارا کچھ تو اللہ کی نعمتیں ہیں، ان کے بغیر تو گزارا نہیں ہے، یہ تو اگر نہیں کریں گے تو اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کریں گے۔ لیکن ہماری پرائرٹی کیا ہے؟ ہم لیسٹ پرائرٹی پہ رکھا ہوا ہے کہ ٹھیک ہے جب یہ بھی ہو جائے گا یہ بھی ہو جائے گا، اچھا بچے بڑے ہو، جب بچوں کی شادیاں ہو جائے، دیکھو ابھی تو بہت کام ہے، اب تو بچے آ گئے تو اب جب وقت ملے گا تو ہم اپنے آپ سے کویسچن کریں، جب ہم کلاس میں ہوتے ہیں نا ساتھ ساتھ اپنے آپ سے کریں کہ میں کہاں اس وقت، میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جس سب سے پہلی بات کہ اللہ نے کیوں مجھے اس دنیا میں بھی، میرا مقصد، اپنا مقصد کلیئر کر، تو باقی سارا ہمیں پرابلم وہاں پہ ہوتی ہے جہاں پہ پھر ہم اپنے آپ کو دیکھو نا سارا تو میرا مین کہ میں نے بس یہ جو دنیا کے کام ہے نا یہ کر کے چلے جانا ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ لوگوں کے بھی کام کرو، تو گھر ہے بار ہے یہ سارا کچھ کرنا ہے، آف کورس کرنا ہے، لیکن میری پرائرٹی کیا ہے؟
کہ انہی لوگ میں نے یہ جو مجھے اللہ سبحانہ کے 4-5 بچے یہ اگلے سالوں کو بلند کرنا ہے. I'm a teacher. میں ان بچوں کو اس قابل بناؤں گی کہ اللہ کے کو بلند کر. اب دیکھیں ایک ماں ہوتی اس کے اگر 3 بھی بچے ہیں یا 2 بچے، کل کو شادی ہوتی ہے پھر ان کے اور بچے، ان کی شادی ہوتی ہے اور بچے، تو ایک بڑا قبیلہ بننا شروع. تو ہمارا کام کیا ہے؟ کیا میں خوش ہوں اس بات سے کہ آج میں اگر اس دنیا سے چلی جاتی ہوں تو میں نے ایز اے مدر اپنا کام کر لیا ہے؟ مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو کہا تھا میں نے کر لی بچوں، میں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پہچان دے. ابھی تو مجھے ہی نہیں پتا لگ رہا. تو میں مبارک ہوں ماؤں کو جو چھوٹی عمر میں اس بات کی سمجھ آ جاتی ہے اور وہ چھوٹی عمر مان دینا شروع ہو جاتی ہیں کہ صرف دنیا نہیں، اس کے علاوہ دنیا کے اللہ کے دین کی بلندی کی پہچان دیں. دیکھیں نماز، روزہ، حج، زکات تو فرض ہے نا، وہ تو کرنے ہی کرنے ہیں، وہ تو کرنے ہی کرنے. تو جہاد بھی تو فرض ہے. اور جہاد کیا ہے؟ ہم نے تو نہیں جانا نا لڑنے، اللہ کے دین کی. جب آپ باہر تو لوگ آنکھوں سے دیکھ کے آپ کو کوئی اللہ والا، آپ اپنی دوستوں میں، آپ مسلمانوں میں، اپنے ہی فرینڈز میں بیٹھی ہوں تو دیکھنے والوں میں آپ کا کوئی اثر ہی نہ ہو، اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کوئی پیغام دیے بغیر آپ وہاں سے اٹھ کے آ جائیں. آپ نہ بولیں، آپ کا بیٹھنا، آپ کا بات کرنا، آپ کا ہنسنا، آپ کا اٹھنا، چلنا، بیٹھنا اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کوئی پیغام نہیں دیتا نا کہ میں کیا کر ہم نے، کیونکہ ہمیں یہی پتا ہے کہ بس یہ جو ہم کر رہے ہیں نا بالکل ٹھیک ہے، کیونکہ ہمیں کسی نے اس سے ہماری قرآن نہیں. جب قرآن کھلتا ہے تو پھر کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم اتنے فوکس ہو کے ہم علم لینے کے لیے قرآن کو تو آئے گا، لیکن قرآن جو ہے اس ضابطہ حیات، قرآن عمل کے ہمیں ایک ایک آیا. میں جیسے کہہ رہی تھی نا یا ایھا الذین آمنو پہ آج میں اٹک کے رہ گئی تھی کہ اس سے آگے کیا جاؤں. پہلے یہ تو اس لیول پہ تو آ جاؤں کہ جو میرا رب نے پورے قرآن میں مجھے پکارا ہی اس نام سے اور تو کسی نام سے نہیں. تو میں جب یہی نہیں بنوں گی تو پھر اگلی آیتیں جو جنت کی ہیں، جو اللہ کے تحفوں کی آیت ہے، اللہ کی رضا کی آیت ہے، اللہ کی محبت کی آیت ہے، وہ میرے اوپر کیسے فٹ ہو. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کیسے میرے اوپر فٹ. تو میں یہ تو بن جاؤں تو پھر اگلا سبق بھی مجھے یاد ہو. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ اگر تم نہیں نکلو گے نا یعذبکم عذابا علیما، تو دردناک. کئی دفعہ آنیسٹلی ہمیں پتہ ہی نہیں عذاب کس کس شکل میں ہمارے سامنے ہوتا ہے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَيَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ، اور وہ بدل دے گا کوئی قوم تم اللہ سبحانہ کہ کوئی اور قوم تمہاری جگہ پہ آ جائے گی. تم نے اللہ کو کیا فرق پڑتا ہے کہ اگر تم اس کے مانتے ہو بات کے نہیں مانتے ہو. یہ تمہارے لیے ہی بہتر ہے کہ تم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات مانو گے. تمہاری زندگی دنیا میں بھی آسان ہو گی. اور خدا کی قسم اللہ تعالیٰ ایسے معجزات دکھاتا ہے نا انسان کہ انسان خود حیران ہو جاتا ہے کہ پروردگار میں اس قابل کہاں کہ مجھے یہ چیز سمجھ آ گئی. مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے خیرکم من تعلم القرآن، اسی لیے تو کہا ہے کہ جو قرآن کو سمجھنے کے پڑھنا شروع کرتا ہے، پڑھانا شروع کرتا ہے دوسروں کے سامنے، اس کا عمل واضح ہو جاتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کرامات بھی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کوئی اور قوم لے آئے گا، تم فکر نہ کرو. تو کرنا ہے پھر جو کانوں سے سن رہے ہیں یہ ہو رہا ہے اس دنیا میں اور مسلمانوں کے ساتھ ہی. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں ولا اور نہیں تم ضرر پہنچا سکتے کچھ بھی کس کو؟ اللہ کو. کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں دردناک عذاب دے گا. اب دنیا میں دیکھیں اگر ہم کسی پہ اللہ نہ کرے یا تنگ کر رہے ہو تو اگلا بھی تو ریئیکٹ کرتا ہے نا کچھ نہ کچھ کہ اچھا ٹھیک ہے میں بھی اس کو بدلہ لیتا ہوں. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں لے لو بدلہ. جو تم کرو گے نا تم اللہ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے ہو. تم صحیح ہو جو یہی تمہارے حق میں بہتر ہے. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں واللہ قدیر، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر چیز پر غالب، اللہ ہر کل شیء قدیر، ہر چیز اللہ کے ہاتھ میں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اختیار سے تمہاری جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے علم کے باہر نہیں ہو رہا. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری تقدیر کیا ہے اللہ کا علم. اللہ سبحانہ پتا تھا جب ہماری روحیں بنی تھی تو قلم تو 50,000 سال پہلے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قلم کو حکم دیا تھا کہ لکھ. اس نے کہا تھا کیا لکھوں؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ ہر چیز کی تقدیر. تو جب ہماری روحیں بھی نہیں بنی تھی تو ہماری تقدیر لکھ دی گئی. کیسے لکھ دی تھی؟ ایسے نہیں ہے، یہ اللہ کا حکم نہیں ہے. یہاں پہ غور کیجئے گا، تقدیر اللہ کا حکم نہیں ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کا علم ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ جانتے تھے کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو وقت کے اندر
نہیں ہے نا, اللہ سبحانہ تعالیٰ تو جانتے تھے کہ اس روح نے جا کے یہ کام اس طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے. لیکن کتنی خوبصورت بات ہے, میں آپ سب سے بار بار کہتی ہوں کہ دعا کا ہتھیار ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دے. اتنا بڑا ہتھیار ہے کہ جب بھی کوئی ایسی بات ہوگی تو اللہ کے گڑا کے, آپ نے پڑھا نا کہ ہم نے سورۃ بینہ کے آخر جو اتنی اللہ سبحانہ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اور وہ سارا ہم نے پڑھا تھا, تو آخر میں کیا پڑھا تھا کہ ذالک لمن خشی, اللہ سے جو اللہ سے رو کے دعا مانگے, اللہ سبحانہ تعالیٰ تو ہماری شارک سے بھی زیادہ پاس ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سن, کسی اور کے تھرو بھی جانے کے, کہیں بھی جانے کی ضرورت, نہ مکہ جانے کی ضرورت, نہ مدینہ جانے کی, اللہ کرے ہم وہاں پہ جائیں, الحمدللہ وہاں پہ اتنا اجر ہے. لیکن میرے رب نے کیا کہا ہے, جو وسعت نہیں رکھتا وہ نہیں جا سکتا. سجدے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اس انسان کو معراج کرا دے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا نا سورہ بقرہ میں, تو ہم پڑھ لیلا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب بھی میرا بندہ مجھے پکارتا ہے میں اس کی پکار پہ اس کو جواب دے. اس کو بھی چاہیے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی بینہ آیتیں, اتنی کلیئر آیتیں, اتنی آسان آیتیں ہیں عمل لحاظ سے, لیکن کیونکہ مشکل ہوتا ہے نا, کیونکہ عمل کرنا تھوڑا سا لگتا ہے ایسے. بس میں وہی بار بار کہتی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بڑی پیاری ایک آیا ہے, مجھے اکثر وہ یاد آ جاتی ہے, یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا السلم کافہ, پورے کے اسلام میں. اس دفعہ جو میرا خیال آپ لوگوں کو ٹیسٹ کیا ہے نا تمام اسٹوڈنٹ کو, سیکنڈ پارے لاسٹ ہاف کا, اس میں یہی آیا لوگوں کو کہ اس کو ڈیٹیل بولے. کیونکہ پتہ ہے کیا ہوتا ہے, جب ہم سوچتے ہیں نا اس کے بعد ہم دوسرے کاموں میں لگ جاتے ہیں تو وہ چیز ہمارے ذہن سے نکل جاتی ہے. کبھی ہم سنتے بھی ہیں تو پھر بھی ایسے ہوتا ہے, کبھی ہم لکھ لیتے ہیں. آپ بلیو کریں, اسی لیے میں نے اپنے یہ آیا کہ اس کے بارے میں کہ اللہ سبحانہ نے یہ کیوں فرمایا کہ پورے کے پورے داخل ہو. جب تم تتر بتیر کی طرح ادھر ادھر جاتے ہو نا, کبھی ادھر ہو جاتے ہو کبھی ادھر ہو جاتے ہو, تو تمہارے لیے بہت مشکل ہو جاتا ہے. اور واقعی آنیسٹلی جب آپ کا دل راضی ہو جاتا ہے اور آپ کا دل سے آپ 100% ہو جاؤ کہ اب میرے رب کا جو ہم ہوا بس ٹھیک ہے, میں نے سننا ہے, اس کے علاوہ میری کچھ نہیں ہے, جو بھی ہے. آپ دیکھیں پھر وہی بات میں نے آپ کو بتائی تھی نا, کہا کرتے مجھے پتا ہوتا کہ قرآن سیکھنے کے بعد تم اتنی اچھی ہو جاؤ گی تو میں تو تمہیں شروع سے اس میں داخل کرا دیتا. کہ پتہ ہر چیز میں ڈر لگتا ہے, ہر رشتہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی وجہ سے ہو جاتا ہے کہ میرا رب راضی ہوگا, کیونکہ کہا ہے کہ میں نے ایسے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ ایسے رہنا ہے, میں نے اپنے ماں باپ کے ساتھ ایسے کرنا ہے, میں نے ساس سسر کے ساتھ ایسے کرنا ہے, میں نے فرینڈز کے ساتھ ایسے رہنا ہے, میں نے نیبرز کے ساتھ ایسے رہنا ہے. تو ہر رشتہ اپنی جگہ پہ مکمل ٹھہر جاتا ہے اور اتنا پیار آتا ہے. اور اگر کوئی تنگ کرتا ہے نا اور بھی پیار آتا ہے. پھر ہمیں یہ ہوتا ہے گاڈ اللہ سبحانہ تعالیٰ, اب میں صبر کر رہی ہوں, میرے اللہ نے کہا ہے نا کہ اللہم صابر. تو یہ رشتہ جو ہے نا یہ بڑا تنگ کرتے ہیں, خامد اکثر کر جاتے ہیں. تو پھر ہم جب یہ آیت یاد کرتے ہیں اللہم صابر, بڑا مزہ آتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بس آپ میرے ساتھ رہیے گا, باقی سب بہت چھوٹی ہیں, انشاءاللہ وہ گزر ہی جاتی. اب آیت نمبر 40 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں, ٹائم کا پیاری آیا ہے, بہت ہی خوش کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ تنصر, اگر تم مدد نہیں کرو گے نا نبی سے, انہوں نے بلایا تھا کہ آج سارے اکٹھے ہو جو جنگ کے لیے نکلنا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر تم نہیں نکلو گے نا ان کی مدد کرنے کے لیے تو کوئی فکر کی بات نہیں, فقط نصرہ اللہ, تو اللہ نے ان کی مدد کی. اس اخرجہ الذین کفروا, اس وقت جب کافر نے, جب مشرکین مکہ نے ان کو نکال دیا تھا اکیلے, جب رسول اللہ کو نکالا تھا تو تب بھی اللہ نے ان کی مدد کی تھی. تو تمہیں کوئی فرق نہیں پڑتا جب سارے لوگوں نے اس وقت بھی. اب یہاں پہ دیکھیے ثانی اثنین, وہ دوسرا تھا دو میں, اس ہما, جب وہ دونوں فی غار میں تھے. اب یہاں پہ کس کی بات ہو رہی ہے کہ جب رسول اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کا حکم آ گیا تھا تو حضرت ابوبکر صدیق کے نکلے. لگتا ہے آپ کبھی نہ پتہ سیرہ جب پڑھتے ہیں, دیکھیں ایک تو وہ سیرہ جو قرآن میں, ایک وہ سیرہ کئی دفعہ لوگ کہتے ہیں نا کہ یہ تو بعد میں لکھی گئی ہے. میں کہتی ہوں قرآن میں سیرہ لکھی ہوئی ہے, پڑھو تو صحیح نہ پتہ چلے گا. لیکن اگر آپ رحیق مختوم لیتے ہیں نا بک, اس میں اتنی پیاری اتنی ڈیٹیل سیرہ لکھی ہوئی ہے اور آسان بھی ہے, آپ لوگ پڑھ کے دیکھیے گا. ادھر سے میں نے بھی اس کے بارے میں سارا ڈیٹیل پڑھی تھی کہ حضرت ابوبکر صدیق کے بارے میں. ایک دفعہ نا حضرت عائشہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ باہر تھی, شام کا وقت, تو آسمان پہ ستارے تھے, پورا آسمان بھرا ہوا, تو اس کو دیکھ کے کہتے یا رسول اللہ کوئی ایسا بھی انسان ہو سکتا ہے کہ جس کی نیکیاں ان ستاروں سے بھی زیادہ ہوں گی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمر کے بارے میں, عمر وہ اس کی نیکیاں ان ستاروں سے,
तो हजरत आयशा मेरे दिल को कुछ हुआ, जैसे अबू बकर उनके बाप थे। कहती है मैंने व्हाट अबाउट हजरत अबू बकर सिद्दीक, कि उनके बारे में आपका क्या क्या, तो क्या कहती हैं आप उनके बारे में? उन्होंने कहा कि आयशा अबू बकर एक रात गार में भी थी, उम्र की तमाम उम्र की नेकियां जो है ना उस पे वो भारी। तो आयशा रदियल्लाहु अन्हा खुश हो सुनते और हजरत कहा करते थे कि मेरी सारी उम्र की नेकियां भी कोई ले ले, और कहते थे खुदा की कसम अगर अबू बकर एक दिन वो दे दे, एक रात का वो अजर अता कर, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार में गुजारा था, मैं अपनी सारी नेकियां। अल्लाह अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको बता दूं, आपको बहुत इंटरेस्टिंग लगेगा, क्योंकि यही हमारी जिंदगी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी हयात का पढ़ना कि वो क्या वक्त था, क्या हो रहा था कि जब ये मदीना से आता है, क्योंकि ऑलरेडी मुसलमान जो वो हिजरत कर रहे थे मदीना की। अब मुश्रिकीन मक्का को खौफ हो गया कि ये क्या बात हुई, निकल रहे हैं यहाँ से, अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी यहाँ से निकल गए तो फिर तो ये जाके वहां पे कोई तरह रहेंगे और मतलब फिर आके हमें तंग कर भी, तो कुछ ऐसे करें कि इनको यहाँ पे इनको खत्म कर दे या कुछ। अब इन्होंने क्या किया, सरदार थे ये दारुन नदवा में इकट्ठे हो और इन्होंने प्लानिंग कर, हर एक ने अपना अपना बताया कि चलते हैं हम। अबू जहल ने कहा कि देखो हम यूं करते हैं कि सारे जो कबीले हैं ना उसका एक एक बंदा लेते हैं, क्योंकि उस जमाने में भी ये था कि जान के बदले जान, कि अगर कोई ये डर था कि अगर किसी का ऐसे हो गया कि उसने कत्ल किया तो फिर दूसरे को कत्ल का सजा मिले, तो उन्होंने कहा कि हम सारे कबीलों से एक एक जवान लेके एक तलवार, तेज तलवार देते और वो सारे के सारे एक ही वक्त में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रात को सोए होंगे उस वक्त हमला करें, और जब वो कत्ल कर देंगे नौजुबिल्लाह, तो फिर जब बात ऐसी हो तो वो तो सारों की बात होगी, तो कोई एक बंदा तो पकड़ा नहीं जाएगा, फिर वो दियत कहेंगे तो वो हम दे देंगे। अब ये बात हुई, अब वो वहां पे जाके वो सारा प्लान कर रहे हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला व मकर अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन वाली इतनी प्यारी बात लगती है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आगे कहा कि वो अपनी चालें चल रहे हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी तदबीर कर रहा है, अल्लाह से बेहतर किसी की तदबीर नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह सल्लल्लाहु दे दिया कि आज रात आप यहाँ अब निकल जाए, तो आपको हिजरत का हुक्म आ गया, निकल नहीं सकते थे। अच्छा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या, दोपहर का वक्त, वो कलूला का जो टाइम है उस टाइम पे वो हजरत अबू बकर आए नहीं, तो कहते कि मैं कहा मेरी जान आप पे कुर्बान की क्या बात है, तो उन्होंने बताया कि हुक्म आ गया कि मैंने आज रात को हजरत अबू बकर सिद्दीक, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाँ में सर। हजरत आयशा रदियल्लाहु अन्हा के पहली दफा मैंने जिंदगी में उस वक्त देखा कि किसी को खुशी से रोते हुए देख, सिद्दीक रोना शुरू, देखें कि उनको ये पता था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जितना खतरा, मतलब उनकी अपनी जान को कितना खतरा होगा, लेकिन मोहब्बत की इंतहा आप देखें, इतनी खुशी मैं आपके, और कहने कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बाद घर वापस हजरत अली को तैयार किया, उनको बताया कि जो उनके पास ईमान थे लोग अपनी ईमान रखा करते थे, तो मेरे बाद तुम मेरे बिस्तर पर सो गए और लोगों को जो ईमान थे वो देके तो फिर तुम सुबह निकल आना, ठीक है। अब ये क्या हुआ कि रसूलुल्लाह की हजरत अबू बकर उधर उन्होंने सारी अपने, उनका गुलाम था उसको भी बता दिया कि तुम्हारा क्या, तुमने रात को अपनी आमिर बिन उसका नाम था, कि तुमने बकरियां चराते चराते बहाने से तुम वहां से आओगे, तो वहां पे आके वो दे जाता था खबरें। अपने बेटे को कहा कि तुम लोगों के दरमियान रहना, रात को आके इस तरह से बता देना, जब तुम आओगे तो उसके बाद बकरियां लेके वो आएगा ताकि उनके पाँव के निशान में, पूरे प्लानिंग के। अच्छा जी, अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वहां से निकले हैं अपने घर से, तो उसके बाद उन्होंने वो जो आया हम पढ़ते हैं ना उसमें सूरह यासीन में, वजअलना मिन बैना अयदीहिम सद्दम, आपको भी आती होगी सूरह मेमोराइज भी, वो कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनके आगे और पीछे ओट, यानी सदा दर को भी कहते हैं, जैसे ओट दूसरे लफ्ज में क्या कहिए, दीवार में भी जैसे उनको नजर नहीं आ रहा था, ओट उसी को कहते हैं, मतलब उनको नजर नहीं आ रहा था, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आगे थे उनके, वैसे कहते हैं आप लोग फौरन बता देते हैं, जज़ाकल्लाह खैर, जज़ाकल्लाह। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो पढ़ते हुए वहां से निकले और फिर हजरत अबू बकर सिद्दीक के साथ वो गारे जो पहाड़ सौर है उसकी तरफ, पहले मदीना की तरफ दूसरा रास्ता लिया ताकि उनके पीछे अगर जो भी आएगा तो उनको नहीं पता चल। अब जैसे ही आप देखें मक्का उन्होंने देखा, वो इंशाल्लाह आएगी स्टोरी वो डिटेल में। अब वहां पे क्या हुआ कि जब ये चल रहे हैं, अब रात होती है, गारे सौर जो मशहूर, अब वहां पे हजरत रात हो कि थोड़ी देर आराम कर, लेकिन अब कोई जहरीला जैसे कीड़ा होता है जानवर अंदर गए, जाके सारी तो गाय थी उसको साफ किया, जहाँ पे सुराख थे तहबंद से छोटे कपड़ा उतार के उन्होंने वो बंद किया। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदर आ जाए तो थके हुए थे,
تو حضرت کو نا ایک سوراخ نظر آیا، تو یہ ڈر ہوا کہ یہ نہ نکل، تو تھوڑی دیر میں نا ان کو لگا کہ کسی چیز کو ڈسٹ، لیکن کیونکہ اللہ کے میں سرک سوئے تو وہ ہلے نہیں وہاں، لیکن ان کی آنکھوں پہ تو کھانا کہ آنسو نکلا، تو وہ مبارک، تو اس سے ان کی آنکھ کھلی، کیا ہوا میرے ماں باپ آپ پہ قربان، کسی چیز نے مجھے ڈس لیا، تو بہت پیاری پورا پڑھ کے دیکھا پیارا وہ 3 مشرکین مکہ نے کہا کہ جو بھی ان کو زندہ پکڑ لے یا ان کو مردہ حالت کو 100 اونٹ ملیں گے۔ اب ہر کوئی ڈھونڈ نکل گیا۔ اس کے بعد جب وہ پکڑے تو ان کو پتا تھا، ایک کھوجی انہوں نے دیکھا کہ ایسا تھا کہ ان کو پتا تھا کہ یہ تو ہر صورت میں پتا لگا ہی لے گا، وہ قدموں کے نشان سے وہ دیکھ رہا تھا۔ تو کہتے کہ حضرت کہ میں بیٹھا ہوا تھا، جیسے میں نے نا ایسے کر اوپر دیکھ تو مجھے یہ لگا کہ اگر جو اوپر والے ہیں وہ نیچے اگر انہوں نے اپنے پاؤں کو دیکھ لیا نا تو نیچے ہم نظر آ جائے۔ تو یہ جو آیت ہے نا اسی کے بارے میں اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آیا کہ آپ فکر نہ کرو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے کہ کچھ نہیں ہوگا۔ تو کہتے ہیں کہ اب دیکھیے کہ جیسے ہی اب وہ کھوجی جو انہوں نے ہائر کیا وہ پہنچتے پہنچتے وہاں تک پہنچ گیا، غار کے منہ تک پہنچ گیا تھا، رائٹ۔ تو جیسے ہی وہاں تک پہنچا تو مکڑی نے پورا جالا بند کیا، اللہ کے کہ اللہ کا حکم ہوا، اس نے پورا جالا وہاں پہ کو نہیں مار چاہیے۔ تو یہ آگے جو تھا کہ اس جو صاحب ہی جب وہ کہہ رہا تھا اپنے ساتھی سے لا تحسن ان اللہ معنا، کہ تو غم نہ کر، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ دیکھیں کتنی پیاری بات ہے نا، کہ یہ میں کہہ رہی ہوں کہ سیرہ تو خود قرآن میں بھی ہے نا، تو آپ کو یہاں سے بھی سبق مل جاتا ہے، کافی سیکھنے کو مل جاتا ہے۔ پھر مور ڈیٹیل اگر آپ نے تو رحیق المختوم لے اس میں دیکھ، پھر اللہ سبحانہ فرماتے فَأَنزَلَ اللَّهُ سَكِينَتَهُ، پھر اللہ نے سکینت نازل، کوئی ڈر نہیں، ان کے ساتھ وہ کو پتا تھا کہ اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ وَأَيَّدَهُ بِجُنُودٍ لَمْ تَرَوْهَا، تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تائید کی، ان کی مدد کی لشکر سے، لم تروها، نہیں تم دیکھا انہیں، وَجَعَلَ كَلِمَاتَ الَّذِينَ كَفَرُوا، اور کر دیا بات کو ان کی جنہوں نے کفر کیا، سفلا پس کر دیا، وَكَلِمَاتُ اللَّهِ هِيَ الْعُلْيَا، اور اللہ گا واللہ حکیم، تو اللہ حکمت والا۔ اب یہاں پہ ہم نے کتنی دفعہ پڑھا نا، پہلے بھی ہم یہ بدر میں بھی اللہ سبحانہ لشکر ہوتے، حنین میں بھی پڑھا کے لے تھے، ہم یہاں بھی پڑھے، ہم کتنی جگہ پہ ہم یہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کیسے اترتے ہیں نظر۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا لم تروہا، کہ تو نے نہیں دیکھا اس کو، لیکن اللہ کی مدد آ جاتی۔ آج بھی اللہ کی، آپ بھی کبھی کبھی آپ سوچتے ہیں نا کہ او مائی گاڈ یہ کیسے ہوا۔ کئی دفعہ ہوتا ہے آپ گاڑی چلا رہے ہوتے اسپیشل، تو ایک دم سے لگتا ہے کہ سامنے والی گاڑی نا مطلب مار کے ہی نکلنے والی تھی، تو آپ ایک دم سے ہو جائے گاڈ میں کیسے بچ گئی ہوں یا کیسے یہ ہو گیا۔ تو اللہ کے لر آج بھی اترتے ہیں۔ اگر آپ بس گھر سے نکلتے ہوئے بسم اللہ توکلت علی اللہ پڑھ لیا کرے، اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی حفاظتوں میں لے لیتے۔ اور پھر سفر کی دعائیں ہیں، سبحانہ تعالیٰ ایک ایک جگہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتایا کہ گھر سے بھی دعا، گھر میں انٹر ہوتے وقت کی دعا، جب آپ گاڑی سے باہر نکلتے ہیں جگہ پہ۔ میری آواز اب بالکل ساتھ دینا چھوڑ رہی ہے، بڑا احساس، مجھے بالکل نہیں لگ رہا تھا کہ آج کی صبح، ویسے بھی جب صبح سو اٹھو نا تو گلا جواب دے گیا ہوتا ہے۔ تو میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بہت دعا کری، کلاس میں نے کبھی بھی چھوڑی ہے، مجھے نہیں چاہتا میں بس کلاس کر لوں، اس کے بعد بھی مجھے شفا دے دینا، لیکن کلاس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی کھانسی نہیں ہے آنیسٹلی، الحمدللہ۔ میں چلتے یہ پڑھتی جا رہی تھی، ربی اشرح لی صدری، یا اللہ مجھے بس میری کلاس میں کر لوں کسی، تو اللہ کا احسان ہے کہ موقع دیا، اور آج کا سبق ہم یہاں تک رکھتے ہیں۔